دعوت اسلامی کے اشاعتی ادارے مکتبۃ المدینہ کی مطبوعہ کتاب حلال طریقے سے کمانے کے 50 مدنی پھول کی بیک ٹائٹل پر باحوالہ المعجم الکبیر منقول ہے. فرمان مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، جس نے یہ کہا اللهم صل على محمد وأنزله المقعد المقرب عندك يوم القيامة، اس کے لیے میری شفاعت واجب ہو گئی. صلوا على الحبيب صلى الله تعالى على محمد. مدنی چینل کے ناظرین، یہ درود پاک پڑھ لیں. اللهم صل على محمد وأنزله المقعد المقرب عندك يوم القيامة. صلوا على الحبيب صلى الله عليه وسلم. مجھے اپنی اور ساری دنیا کے لوگوں کی اصلاح کی کوشش کرنی ہے.